مومن کرام کی بلندی درجات اور حاضری قبولیت کے لیے ایک بار بلند آواز سے نعرہ ثواب. یہ ذکر اتنا سہل بھی نہیں ہے کہ ہر کوئی پڑھ سکے یا ہر کوئی سن سکے. یقیناً یہ مولا کے چنے ہوئے لوگ ہیں جو سن رہے ہیں اور جو اس کو محسوس کر رہے ہیں اور اس کو اپنے روح اور قلب میں اتار رہے ہیں. نعت کے دو اشعار اسی تائید میں پیش کر رہا ہوں کہ جس کی تخلیق ہوئی کن کی صدا سے پہلے, جس کی تخلیق ہوئی کن کی صدا سے پہلے, بس وہی نور ہے مخلوق خدا سے پہلے, بس وہی نور ہے مخلوق خدا سے پہلے. ہاں وہی کرتے ہیں مشکل میں میری چار گری, میں نے جب ان کو پکارا ہے خدا سے پہلے, میں نے جب ان کو پکارا ہے خدا سے پہلے. اور جس شیر کے لیے زحمت دی کہ ان کی مدحت کا بیان اس قدر آسان تو نہیں, ان کی مدحت کا بیان اس قدر آسان تو نہیں, یا علی کہتا ہوں ہر بات صدا سے پہلے. آپ سب کو ظہور امام علی رضا علیہ السلام مبارک ہو. میری دعا ہے کہ جو جو مومن جو حج جائے حجات دل میں لے کر یہاں بیٹھا ہوا ہے اور جو یہاں حاضر نہ ہو سکے, مولا ان سب کی حاجات کو قبول فرمائے, اپنا ظہور فرمائے مولا امام زمانہ علیہ السلام, اور ہم سب کو اپنے ناسلام میں شمار فرمائے, دشمنان اہل بیت سے محفوظ فرمائے. چھوٹے علی کا ذکر کرنے سے پہلے میری خواہش ہے کہ میں بڑے علی کی خدمت میں چند اشعار پیش کروں. آپ سب کی خوبصورت سماعتوں کی نظم. عشق علی کو دل سے نکالا نہ جائے گا, عشق دور پڑے گی والا عشق علی کو دل سے نکالا
एक बड़ा दूर पड़िएगा मोहन वाला
Yeah.
شاموں کے ہر بات جہاں کے بھول گئے سنتے تھے کیسے شاموں کے ہر بات جہاں کی بھول گئے جو نظارے یاد رہے ہر بار